اور تمام شائقین کرکٹ کو ویلکم اور خوش آمدید کہتے ہیں پاکستان کے ٹیلنٹ پروموٹ چینل کے سی ٹی ٹیلی ویژن فیس بک یوٹیوب پہ دوستو۔ اور جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان میں ٹی بال کرکٹ کا کوئی بھی ایونٹ آتا ہے جس میں ہم لائیو کوریج پہ جاتے ہیں، لائیو کوریج کرتے ہیں اس ایونٹ کی، تو اس ایونٹ کے متعلق جو ہے وہ اس کی ڈیٹیل جو ہے وہ ہم اپنے تمام شائقین کرکٹ تک جو ہے وہ شائع ضرور کرتے ہیں۔ دوستو آج اسی طرح سے ایک آل پاکستان گوجرا کی سرزمین پہ اے آر فلاور ڈیکوریشن کراس سنگل وکٹ ٹورنامنٹ جو ہے وہ اس کی لائیو کوریج کے لیے ہم گوجرا کی سرزمین پہ جا رہے ہیں، اور بہت ہی شاندار اور زبردست ٹورنامنٹ ہے جس کی انٹری فیس 2500 روپیز ہے، اور فرسٹ پرائز اس کا 50,000 روپیہ بما ٹرافی ہے، سیکنڈ 20,000 روپیہ بہترین ٹرافی ہے، اور 32 ٹیمیں پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں، اور تمام ایونٹ جو ہے وہ ڈراز کے تحت ہوگا، اور جن ٹیموں کی انٹری جو ہے وہ جیز کیش آئے گی وہی ٹیمیں جو ہے وہ کنفرم تصور کی جائیں گی۔ تو 32 ٹیمیں ہیں اور بڑا زبردست ٹورنامنٹ ہے، بال ٹیپ بھی جو ہے وہ انتظامیہ کمیٹی دے گی، تو بہت ہی زبردست ٹورنامنٹ کرواتے ہیں خرم رندھاوہ بھائی جو کے پیشے سے بہت ہی زبردست ٹورنامنٹ کروا رہے ہیں گوجرا میں، تو بہت زیادہ کراس سنگل وکٹ کے وہ ٹورنامنٹ کروا چکے ہیں، اور آل پاکستان بھی وہ بہت بڑا ٹورنامنٹ کرواتے ہیں گوجرا میں، تو ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ایک بار پھر سے ہم پہ اعتماد کیا اور ہمیں مدعو کیا اس ٹورنامنٹ کے لیے۔ تو دوستو اس ٹورنامنٹ میں بہت سارے بڑے بڑے اسٹار پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، اور آپ بھی اس ٹورنامنٹ کا حصہ بننے کے لیے جو ہے ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، کیونکہ ٹیپ بال کرکٹ یا کرکٹ یا کوئی بھی سپورٹس کی گیم ہے وہ کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے، آپ اس میں محنت کر کے سٹرگل کر کے اپنے ٹیلنٹ کو شو کر سکتے ہیں اور ون مین شو ہو سکتے ہیں، تاکہ آپ کا نام بھی جو ہے وہ ایک بڑے پلیئروں میں جو ہے وہ شائع کیا جا سکے، آپ بھی اپنے ٹیلنٹ کو اپنی صلاحیت کو جو ہے وہ شو کر سکتے ہیں۔ دوستو گوجرا میں تالاب والی گراؤنڈ میں بڑا ایونٹ آ رہا ہے جو 24 مئی بروز جمعہ کو ٹورنامنٹ دکھایا جا رہا ہے آپ کو، تو بڑا زبردست ٹورنامنٹ ہے دوستو، آپ نے اس ٹورنامنٹ کا حصہ ضرور بننا ہے اور اس ٹورنامنٹ کو جو ہے وہ آپ نے اپنی دعا میں یاد رکھنا ہے۔ تو دوستو اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے گا اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملاقات ہوگی آپ کے ساتھ بڑے ایونٹ میں بڑے اسٹاروں کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، تھینک یو۔